الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد هذا يقول منا مي بدل قراني مي بركات ري رمضان ما هو كي فهو ديها قد وسط فهو ديها ما في ما تويري كماني هذا مي ريتا كترين فهو ديها ريتا كترين ريكا الله سبحانه وتعالى كيرت قرآن بابا لفي قدر افلگن وا ماتویریگن وا رے لیلۃ القدر ارے ہیمینے ادے گتون لیلۃ القدر می رے کی ارے گا قرا الکم کے ثواب انہاس مسرورے ہیویکن وا گینہ گنے گن وا ماتویریگن وا رے اج ہمیں ہم اے رے گا اللہ سبحانہ و تعالی ایمان و ایمان وا حالو فرہما درمیا ثواب گیدگین ارے گڑکم کا تھے تو جمیحا ہوریہ فاف فسواد فانکم ویس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کو دبا فا ویہم ویما اگن میں میریا قرمتنان وجہ استقبال کرنے وجہ سوال کی فہو دیہا گے ریتا فیشنی کن ریگا تو آدے فہو دیہا گے ریتا فیشنی فہو دیہا فورتما فیشن میاننی اکاویس وی لے رہیں ای ویہی وانا دو ہو اگن میں رو دا ہیفوما فہو رودا ویلو میں کی گئے دو ہو گئے مغرب نماز ارگن رودا ویلو میں کی گا آدے فیشنی کاویس وی لے رے میرے ارگن میں فرواتے روے سماد کندیں بھی ای کاویس وی لے رے کی سنہری ری کم گا وہ منگ ہما اکشی کے وی لیلت قدر ای ری اوو ارگن میں نسیدہ کن ری کم نینگے ہیں ویما ارگن میں فہدی ہاں کہ ہم کھوم بھی ری بیس کدالا مسک کرن بھی خاص کو تکا فہدی ہاں کہ میرے تک تیرنگ اکاویس ویلیرے می فیشنی فہوتی ہے ایرے فیشگین گو سما نیمن دے کا کم میرے ادی ایا ایکی گا خاص کو تکا اون ہیری رے تک اڑون میں دیما وا رے تا وکھین گدی امس کے کرون می بیان فا درمیا ثواب حق وا بیکم گا وے تو صلی اللہ علیہ وسلم بارک اللہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ